अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अहबाब, आपको इस्लामिक सॉल्यूशन चैनल की एक नई वीडियो एक नए उन्वान के साथ हम आज फिर से खुशामदीद कहते हैं। अहबाब, हमने अपनी आज की वीडियो का उन्वान आपके मैसेजेस को मलहूज़े ख़ातिर रख कर फ़िक्स किया है। आपके बहुत से मैसेजेस हमें मौसूल हुए फ़ेसबुक पर भी, यूट्यूब पर भी, जिनका हमने बगौर मुतालिया किया। उसमें बहुत से अहबाब ने हमसे पूछा था कि हम कोई ऐसा इलाज बताएं जिससे उनकी आसाबी कमज़ोरी और जिस्मानी कमज़ोरी जो है उसका इलाज हो सके, जिसमें जोड़ों के दर्द का इलाज हो सके। कोई ऐसा देसी नुस्खा या टोटका उन्हें बताया जाए जिसके ज़रिए वो अपने इनसे इनका इलाज कर सकें, वो अपना और तंदुरुस्त हो सकें। तो इसीलिए हमने आज की वीडियो का उन्वान उसी हवाले से रखा है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आप इस वीडियो से काफ़ी मालूमात हासिल करेंगे और इस नुस्खे से आप इंशाअल्लाह अज़ीज़ शिफायाब हो जाएंगे। इससे पहले अहबाब हम अपने आज के नुस्खे की जानिब बढ़ें। आपसे इल्तमास है कि अगर आपने अभी तक इस्लामिक सॉल्यूशन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको मुस्तकबिल में आने वाली तमाम वीडियोस बर वक्त मिल सकें, वक्त पर मिल सकें, और आप तमाम मालूमात से ज़्यादा फ़ायदा भी हासिल कर सकें। और आपसे इल्तमास है कि इन वीडियोस को अपने दोस्त, अहबाब, रिश्तेदारों तक पहुंचाया करें, ताकि सबका ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो। और पूरा नुस्खा देखने के लिए आप बराए मेहरबानी वीडियो को आखिर तक देखिए, ताकि आप इस नुस्खे से मुताल्लिक़ जितनी भी मालूमात हैं, जितनी भी इसकी इन्फॉर्मेशन है, वो आप हासिल कर सकें, और ताकि कोई चीज़ आपसे छूट ना जाए। अगर इसके अलावा फिर भी कोई सवाल आपके जहन में बाकी हो तो आप हमारे से रब्ता कीजिए। फ़ेसबुक पर या यूट्यूब पर इस वीडियो के नीचे कमेंट दर्ज कीजिए। हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल पूरी कोशिश करेंगे कि हम वक्त पर आपको जवाब दे सकें और आपके जो भी मसला है, मतलूबा मसला है, उसको हल कर सकें। इसके अलावा अगर आप कोई वजीफ़ा तलाश करना चाहते हैं, कोई नुस्खा या किसी मौजू पर आप वीडियो देखना चाहते हैं, तो हमारे वीडियो सेक्शन में चले जाइए। वहाँ बहुत से मौज़ूआत पर वीडियोज़ मौजूद हैं, आप वहाँ से मतलूबा वीडियोज़ हासिल कर सकते हैं। अगर आपको मतलूबा वीडियो वहाँ नहीं मिलती तो आप फिर भी हमारे से रब्ता कर सकते हैं। हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ आप तक वो वीडियो पहुँचाने की पूरी कोशिश करेंगे। तो अहबाब, हम अपने आज के नुस्खे की जानिब बढ़ते हैं, जिसका उन्वान है कि आसाबी और जिस्मानी कमज़ोरी को हम किस देसी नुस्खे के ज़रिए हम उसका हल कर सकते हैं। तो अहबाब, देसी नुस्खे की जानिब बढ़ने से पहले आपको सबसे पहले मैं ये रिकमेंड करना चाहता हूँ कि आप अपना तबीब, एक मुआलिज ज़रूर चुनिए। डॉक्टर यानी कि डॉक्टर से रब्ता ज़रूर कीजिए। डॉक्टर से रब्ता करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आजकल बहुत सी तरह तरह की बीमारियां हैं। हो सकता है अगर आप किसी बीमारी को आसाबी कमज़ोरी, पट्ठों का दर्द या जिस्म की कमज़ोरी समझ रहे हों, वो कोई और बीमारी हो, खुदा न ख्वास्ता कोई ख़तरनाक बीमारी हो और देर होने पर नुकसान पहुंचा सके। इसलिए आपसे गुजारिश है कि आप सबसे पहले मुआलिज से रब्ता ज़रूर कीजिए। इससे पहले घरेलू टोटके, नुस्खे, इन तमाम चीज़ों के इस्तेमाल से पहले जो चीज़ सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो है मुआलिज से रब्ता करना। आप अपने मुआलिज से रब्ता ज़रूर कीजिए। अगर आपका मुआलिज आपको इस बात की गारंटी दे दे कि जी आपको आसाबी कमज़ोरी है, जोड़ों का दर्द है वाकई, या आपको पट्ठों का दर्द है, तो आप ज़रूर ये नुस्खा ट्राई कीजिए। इंशाअल्लाह इससे आपको शिफा ज़रूर मिलेगी। आपको यहाँ मिसाल देना चाहता हूँ कि एक दोस्त थे जिनका ख्याल था कि शायद उनको बाएं बाजू के पट्ठों में कोई मसला है। तो अहबाब, वो उसी हवाले से दवाइयाँ खाते गए, देसी नुस्खे इस्तेमाल करते गए। किसी ने उन्हें गर्म दवाइयाँ खाने को कहा, देसी नुस्खे, किसी ने गर्म खुराक खाने को कहा। खैर, वो उसी पे कई अरसा चलते रहे, लेकिन जब दर्द काबू में ना आया, जब मसला हल ना हो सका, तो आखिरकार मजबूरन उन्होंने फिर फ़ैसला किया कि वो किसी तबीब के पास, किसी डॉक्टर के पास चले जाते हैं। वो जब किसी डॉक्टर के पास गए तो उन्होंने उन्हें किसी हार्ट स्पेशलिस्ट के पास जाने का मशवरा दिया। वो जब हार्ट स्पेशलिस्ट के पास गए तो बाद में इल्म हुआ कि उन्हें हार्ट का मसला है, उनकी कोई दिल की शरेयानें या वेन्स बंद हैं, जिसकी वजह से उनको वो तकलीफ़ है उनकी बाईं साइड पे जिस्म के। तो हबाब, इस तरह के मसाइल भी बाज़ औक़ात हो जाते हैं कि हमें मसला कोई और होता है, हम उसको इंतहाई सादा सा समझकर हम उस पर पूरी तवज्जो नहीं देते और हम लापरवाही का मुज़ाहरा करते हैं, और बाद में वो बीमारी, छोटी सी बीमारी, बढ़कर हमारे लिए ख़तरनाक हो सकती है, और बाज़ औक़ात ये बीमारियां जानलेवा भी साबित हो जाती हैं।
تو اس لیے جو سب سے پہلے چیز ضروری ہے کہ وہ معالج، آپ ایک معالج ضرور رکھیے. ڈاکٹر کے پاس جانا سنت نبوی بھی ہے، معالج کے بارے میں تلقین بھی کی گئی ہے کہ ہم معالج کے پاس ضرور جائیں. اور اس کے علاوہ ہم جون سی مرضی دیسی ادویات کھائیں، کیونکہ دیسی ادویات کا ہمیں نقصان نہیں ہے. اگر تو اس کا خدا نخواستہ ہمیں فائدہ نہیں ہوتا تو اس کا کیمیکل ادویات کی طرح ہمیں پھر نقصان نہیں ہوگا. یہ چیز ان کی کیمیکل ادویات سے ذرا مختلف ہے. تو ابھی وقت ضائع کیے بنا ہم اپنے آج کے نسخے کی جانب بڑھتے ہیں کہ جس شخص کو اعصابی کمزوری ہو، جسم میں درد رہتا ہو، جسم میں کمزوری محسوس ہو، تو وہ کون سا دیسی نسخہ ہے جس کو استعمال کر سکتا ہے. تو احباب اس کے اندر آپ کو جو کل ملا کر ہیں وہ آپ کو 3 چیزیں چاہیے جن کو آپ آپس میں ملائیں گے اور اس کے بعد آپ اس کو کھائیں گے تو انشاءاللہ العزیز آپ کی اعصابی کمزوری اور جسمانی دردوں سے آپ کو انشاءاللہ العزیز نجات مل جائے گی. احباب کلونجی لے لینی ہے آپ نے. کلونجی آسانی سے اویلیبل ہے، گھروں میں بھی ہوتی ہے، پنسار کی دکانوں سے بھی آرام سے مل جاتی ہے. کلونجی آپ نے لے لینی ہے، مقدار اس کی آپ نے 50 گرام لینی ہے. میتھرے آپ لے لینے ہیں. میتھرے بھی آپ کو کسی پنسار کی دکان سے مل جائیں گے 50 گرام میں. اس گندھ آپ کو سکرین پر بھی نظر آ رہا ہے، اس گندھ تھوڑا مشکل لفظ ہے، میں اس کو تلفظ میں کوشش کر رہا ہوں کہ صحیح پڑھوں. 50 گرام اس گندھ آپ نے لے لینا ہے. یہ بھی آپ کو سامنے سکرین پر نظر آ رہا ہے. آپ اس کی تصویر کھینچ کر آپ یہ بھی پنسار کو دکھا سکتے ہیں، وہ سمجھ جائے گا. آپ نے یہ تینوں چیزیں کلونجی، میتھرے، اس گندھ آپ نے 50 گرام کی مقدار میں لے لینے ہیں. ان تینوں چیزوں کو آپ نے باریک صفوف ان کا بنا لینا ہے. یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ اسے گھر میں پیس لیتے ہیں یا آپ اسے پنسار کی دکان سے پسوا لیتے ہیں. جیسا بھی ہو آپ نے اس کا باریک صفوف بنوا لینا ہے، جس طرح کہ ہم پیٹ درد یا کسی پھکی کے لیے ہم اس کا صفوف بنواتے ہیں اس کو آپ نے باریک کر لینا ہے. پاؤڈر قسم میں یہ صفوف ہوتا ہے. اور آپ نے اس کو آدھا چمچ صبح و شام خالی پیٹ 1 گلاس نیم گرم دودھ کے ساتھ آپ نے اس کو کھانا ہے. احباب یہ جو صفوف آپ کے پاس بن جائے گا آپ نے اس کو صبح شام کھانا ہے اور آپ نے کوشش کرنی ہے، دھیان رکھنا ہے کہ آپ کا پیٹ خالی ہو جب آپ اس صفوف کو کھائیں. یعنی کہ جب آپ صبح اٹھیں تو آپ نہار منہ سے کھا لیجئے. آپ کھانا کھانے سے پہلے اس کو اٹھتے ہی پانی کا گلاس پیجئے اور اس کے تھوڑی دیر بعد آپ کیا کیجئے، آپ یہ صفوف کھائیے اور اوپر سے دودھ کا گلاس پی لیجئے، نیم گرم دودھ کا. اسی طرح شام میں جب آپ شام کا کھانا کھانے پر جائیں، کھانا کھانے لگیں، تو اس سے کچھ دیر پہلے آپ 2 یا 3 گھنٹے پہلے کھانا پینا ترک کر دیں اور آپ 2-3 گھنٹے بعد آپ یہ صفوف کھائیں، دودھ پئیں اور اس کے بعد آپ اپنا کھانا کھا لیں. تو یہ آپ روٹین رکھیں انشاءاللہ العزیز. آپ اس نسخے کو 21 دن تک اس کو آپ استعمال کریں. 21 دن کے استعمال کے بعد انشاءاللہ العزیز پوری اللہ پاک سے امید ہے، پوری اس کے اوپر ریسرچ ہے، اس کو نسخے کے اوپر بہت سے لوگوں نے اسے پہلے ہی ٹرائی کیا ہے، بہت سے لوگ اس سے شفا یاب ہو چکے ہیں، کیونکہ اس کے اندر یہ جو اجزاء ہیں، کلونجی ہے، میتھرے ہیں، یہ انتہائی آپ کے جسم کو طاقت اور توانائی بخشتے ہیں، جس سے انشاءاللہ العزیز جب آپ کے پٹھوں کو، آپ کے سیلز کو، آپ کے جسم کے اندر جو خون کی جب مقدار بڑھے گی ان چیزوں کے ذریعے یہ آپ کے نظام جگر کو، نظام ہاضم کو بھی بہتر کریں گے، نظام ہضم کو بہتر کریں گے. تو انشاءاللہ العزیز آپ کے جسم کے بہت سے مسائل جو ہیں وہ خود بخود حل ہوں گے اور آپ کے اندر توانائی آئے گی. آپ کو جوڑوں کا درد محسوس ہوتا ہے وہ ختم ہوگا. جو بھی جسمانی کمزوری جس طرح کی بھی آپ کو محسوس ہوتی ہے اس کا خاتمہ ہوتا جائے گا اور آپ انشاءاللہ العزیز بالکل اپنے آپ کو، خود کو 21 دن کے بعد تر و تازہ محسوس کریں گے. آپ اس نسخے کو خود بھی ٹرائی کیجئے اور اپنے دوست احباب رشتہ داروں کو جن کو بھی یہ مسئلہ ہے جسمانی کمزوری کا، یہ آپ نسخہ بچوں کو بھی دے سکتے ہیں. آپ بچوں کو بھی دیجئے، ضرور دیجئے، تاکہ ان کے اندر بھی جسمانی کمزوری کا یہ جو مسئلہ ہے وہ حل ہو سکے. لیکن احباب ادھر میں جو ضروری چیز ہے کہ اگر بڑا آدمی کھائے تو وہ آدھا چائے والا چمچ اس صفوف کا صبح شام کھائے، آدھا صبح آدھا شام. لیکن جب بچہ کھائے بچے کو آدھے سے بھی آدھا چمچ دیجئے، کیونکہ بچے کو اس کی بہت تھوڑی مقدار کی ضرورت ہے اور زیادہ بچے کو نہ دیجئے. تو یہ احباب یہ نسخہ تھا انشاءاللہ العزیز، اس کو آپ کوشش کیجئے، اس کو آپ استعمال کیجئے اور پھر اپنا فیڈ بیک ہمیں ضرور دیجئے. مجھے امید ہے کہ آپ نے اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا، آپ کے بہت سے کانسیپٹس کلیئر ہوئے ہوں گے.
مزید اس طرح کی اچھی ویڈیوز کے لیے آپ ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور برائے مہربانی اس ویڈیو کو لائک کریں، اور اگر کوئی ابھی سوالات آپ کے موجود ہیں اس عنوان کے متعلق یا کسی اور عنوان کے متعلق، یا آپ ہمیں کوئی سجیشن دینا چاہتے ہیں، تو برائے مہربانی ویڈیو کے نیچے اپنا کومنٹ درج کیجئے۔ ہم اپنی پوری کوشش کریں گے کہ آپ کے تمام سوالوں کا جواب دے سکیں۔ جزاکم اللہ خیر۔